انسان جو دیکھتا ہے نا وہ اس کا اثر لیتا میرے بھائی کا پوتا ہے وہ پیدائشی نابینا ہے صرف ہم اس کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ بتا دیتا ہے کون ہے اپنے دادا کو کہتا ہے مٹھو دادا اور میں ہاتھ لگاؤں تو مجھے کہتا ہے بڑے دادا کوئی نوکر ہاتھ پکڑ لے تو اس کا نام بتا دیتا ہے تو دنیا میں اکتر فیصد سمندر کا پانی ہے اور ٹونٹی نائن پرسنٹ زمین ہے اس میں پہاڑ ہیں جنگل ہیں اور اللہ کہتا ہے سارے کو سیاہی بناؤ اور پھر میں تمہارے ہاتھ میں یہ جتنے درخت ہیں آپ نے دیکھا کتنے درخت ہیں کہ ان کو میں قلم بنا کے تمہارے ہاتھ میں پکڑا دیتا ہوں اور اس پر اپنا علم دیتا ہوں پھر تمہیں کہتا ہوں میری تعریف لکھو تو تم سارے انسان سارے جنات سارے نبی سارے رسول سارے فرشتے جبریل مکیل اسرافیل اسرفیل کے فرشتے مقرب فرشتے اور سب سے بڑے رسول نو علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور سارے رسولوں کے سردار محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارے اکٹھے ہو کے میری تعریف لکھیں تو ایک وقت ایسا آئے گا سمندر خشک ہو جائیں گے تمہارے قلم ٹوٹ جائیں گے اور تیرے رب کی تعریف ختم نہ ہوگی چاہے اتنے سمندر اور لے کر آؤ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ انسان جو دیکھتا ہے نا وہ اس کا اثر لیتا سب سے زیادہ جو انسان متاثر ہوتا ہے دیکھنے سے متاثر ہوتا ہے اور اس کی جو میمری ہے وہ بھی دیکھنے سے ہی خراب ہوتی ہے اب اندھوں کو دیکھو ان کی اتنی زبردست میمری ہوتی ہے میرے بھائی کا پوتا ہے وہ پیدائشی نابینا ہے صرف ہم اس کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ بتا دیتا ہے کون ہے اپنے دادا کو کہتا ہے مٹھو دادا اور میں ہاتھ لگاؤں تو مجھے کہتا ہے بڑے دادا کوئی نوکر ہاتھ پکڑ لے تو اس کا نام بتا دیتا ہے تو انسان دیکھنے سے اثر لیتا ہے اس اتنی بڑی گاڑی اتنا بڑا کاروبار اتنا بڑا بیلنس اتنے زیور اور اتنے یہ اتنے وہ تو ایک حسرت پیدا ہوتی ہے تو اللہ اس سے آگے دکھانا چاہتا ہے وہ ہے آخرت آج ہم گئے تھے عثمان خان کی قبر پر پھر روحان خان کی قبر پر پھر اس کے بیٹے مراد اول کی قبر پر پھر اس کے بیٹے با یزید کی قبر پر پھر اس بھائی کے بیٹے تو گم گم آ گئے تھے تو اس کے بعد اس کے پوتے مراد و ثانی کی قبر پر پھر وہاں خاموشی کے سوا کچھ بھی نہیں تھا اور کیا ان کے ڈنكے بچتے تھے اور دنیا کی سب سے بڑی حکومت کے یہ مالک تھے تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات سمجھانے کے لیے کامیاب کون ہے ناکام کون ہے اس کے لیے جو طرز اختیار کیا ہے اب ہمارے ماحول میں ہے جب ہم ہماری بات میں ہم وزن پیدا کرنا چاہیں تو ہم قسم اٹھاتے اللہ کی قسم اور کہیں جب جھگڑے ہوتے ہیں تو اس میں بھی وہ قسم اٹھواتے ہیں کہ آپ قسم اٹھائیں وہ جھوٹی بھی اٹھا دے تو اس کو چھوڑ دیتے اور ہمارے پنجاب میں ہمارے ملک میں جو کہ جھوٹ بہت بولا جاتا ہے تو ایک اور رواج ہے کہ ہمیں اس کی قسم کا اعتبار نہیں اس کی جگہ فلاں آدمی قسم اٹھائے تو پھر ہم مانیں گے تو قسم سے وہ بات مضبوط ہو جاتی ہے وہ وزنی ہو جاتی ہے اب اللہ تعالیٰ کو اپنی بات کو وزنی کرنے کے لیے قسم اٹھانے کی کیا ضرورت جبکہ وہ کہہ رہا ہے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ کہ تمہارے اللہ سے سچا کوئی ہے ہی نہیں اور شروع میں الف الفلامی مالی کل کتاب و لارئی شخص بالاتر ہے پھر اگر اللہ قسم اٹھاتا ہے تو چونکہ ہمارے آپس میں جو ہمارا جو رواج ہے اور ہماری جو عادات ہیں اس میں ہم قسم اٹھواتے ہیں تو اللہ نے اسی کو سامنے رکھتے ہوئے کہیں ایک قسم اٹھائی ہے ولا اصر ان الانسان لفی خسر کہیں دو قسمیں اٹھائی ہیں ودہ واللیل اذا سجا کہیں تین قسمیں ہیں واللیل اذا یخشا والنہار اذا تجلّہ وما خلق الذکر دکر کہیں چار قسمیں ہیں و ذَاتِ الْبُرُوجِ البروج و وَشَاهِدٍ المعود و کہیں پانچ قسمیں ہیں وَالْفَجْرِ الفجر ولیال وَالشَّفْعِ و وَاللَّيْلِ اِذَا يَسْرَ تو مثلاً آپ مجھے سمجھتے ہیں کہ میں بہت کوئی بڑا عالم ہوں اور بہت نیک آدمی ہوں اور میں آپ کے سامنے قسمیں اٹھانا شروع کر دوں اپنی بات پر سچا ثابت کرنے کے لیے تو آپ خود بول پڑو گے مولانا صاحب ہمیں تو ویسے ہی آپ کی بات پر اعتماد ہے آپ اتنی قسمیں کیوں اٹھا رہے ہیں ایک مضمون کے کامیاب کون ہے اور ناکام کون ہے اس پر اللہ اللہ جس کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے اس کی اس کا اول کوئی نہیں اس کا آخر کوئی نہیں وہ کسی زمانے میں نہیں ہے کسی جگہ میں نہیں ہے اللہ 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 یہ دعویٰ ہے کہ اللہ ایک اکیلا ہے معبود اس کے سوا کوئی نہیں آگے اس کی ساری دلیلیں ہیں کہ تو پھر وہ کیسا ہے تو کہتے لاتاخن ولا نوم وہ سونے سے پاک ہے وہ اونگنے سے پاک ہے لہو مافِ سما وات و مافل ارد <الْأَرْض> اس کی حکومت پوری کائنات پر ہے اور کیسا ہے منزل یشف عندّہ بید نے کوئی اس کے سامنے دم نہیں مار سکتا اس کی اجازت کے بغیر اور کیسا ہے یا عالم و بین ایدیہم و ما خلفہم پوری کائنات پوری کائنات اس کے سامنے ہے آگے جو ہونے والا ہے وہ بھی جانتا ہے پیچھے جو ہو گیا ہے وہ بھی جانتا ہے ہماری طرح فائلیں کی ضرورت نہیں کوئی کمپیوٹر کی ضرورت نہیں ہے کل صغیر و کبیر مستطر ہر چھوٹے سے چھوٹی چیز اس کی بارگاہ میں لکھی جا رہی ہے اور اللہ کہے گا اقرا کتابا کفا بنفسک اليوم ال حسیبا یہ پڑھ یہ تیرا پیپر ہے تیری اپنی زندگی کی پوری کتاب ہے اور اس میں کوئی ایک لفظ کی کمی زیادتی نہیں ہے اتنی بڑی طاقت والا اللہ جو اپنی ذات کی ایک مثال دیتا ہے کہ میری تعریف کے لیے سمندر کو سیاہی بناؤ لوکان البحر مدادا میں دادا اور میں نے تقریباً سارے سمندروں میں نا تھوڑا تھوڑا سفر کیا ہوا ہے تو سات سمندر جو پیسیفک ہے وہ چودہ ہزار کلومیٹر لمبا ہے تو دنیا میں اکتر فیصد سمندر کا پانی ہے اور ٹونٹی نائن پرسنٹ زمین ہے اس میں پہاڑ ہیں جنگل ہیں اور اللہ کہتا ہے سارے کو سیاہی بناؤ اور پھر میں تمہارے ہاتھ میں یہ جتنے درخت ہیں آپ نے دیکھا کتنے درخت ہیں کہ ان کو میں قلم بنا کے تمہارے ہاتھ میں پکڑا دیتا ہوں اور اس پر اپنا علم دیتا ہوں پھر تمہیں کہتا ہوں میری تعریف لکھو تو تم سارے انسان سارے جنات سارے نبی سارے رسول سارے فرشتے جبریل اسرائیل اسرافیل عرش کے فرشتے مقرب فرشتے اور سب سے بڑے رسول نو علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور سارے رسولوں کے سردار محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارے اکٹھے ہو کے میری تعریف لکھیں تو ایک وقت ایسا آئے گا سمندر خشک ہو جائیں گے تمہارے قلم ٹوٹ جائیں گے اور تیرے رب کی تعریف ختم نہ ہوگی چاہے اتنے سمندر اور لے کر آؤ پھر اتنے اور لے کر آؤ پھر اتنے اور لے کر آؤ کیوں کہ جتنا بھی لے کر آئیں اس کی ایک لمٹ ہے اور اللہ تو لمٹ سے بالا تر ہے اس کو تو کوئی لمٹ کوئی نہیں یہ واحد سفر ہے اللہ کی تلاش کا جس کی کشش ختم نہیں ہوتی کیونکہ جتنا اللہ کی طرف بڑھتا ہے اتنا اپنے آپ کو ادھورا محسوس کرتا ہے جیسے کوئی آدمی صحرا میں سفر کر رہا ہو تو کوئی ریفرنس نہ ہو تو جتنا بھی سفر کرتا وہ کہتا پتہ نہیں میں کدھر ہوں میں کہاں پہنچا ہوں کچھ پتہ کوئی نہیں ایک چھوٹے سے صحرا میں بغیر ریفرنس کے وہ بالکل ایسے ہو جاتا ہے تو اللہ کی ذات کو کس طرح کوئی بیان کرے اور کیسے کوئی بیان کرے جب وہ اس کی طرف بڑھتا ہے تو کروڑوں سال کی زندگی کے بعد بھی کہتا میں تو ابھی ایک قدم بھی نہیں چلا اب یہ اللہ گیارہ قسمیں اٹھائے اٹھائے تو آپ کا کیا خیال ہے گیارہ قسمیں دس اور ایک گیارہ گیارہ قسمیں اس پہ اٹھائے کہ کامیاب کون ہے ناکام کون ہے تو اس مضمون میں کتنی طاقت پیدا ہو جائے گی وَالشَّمْسِ شم سے وہ دوحا دو و والنهار إذا جلاها جار والليل إذا يغشاها بانش والسماء وما بناها شيور سات والأرض وما طهاها ساتر ونفس وما سواها نو دسر فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها خَابَ مَنْ مندساہا میرے بندے مجھے سورج و شمس سورج کی قسم اور سورج کی روشنی کی قسم دو مجھے چاند کی قسم و اِذَا اعزاطل مجھے دن کی قسم اِذَا جلا مجھے رات کی قسم اِذَا یگشاہ مجھے آسمان کی قسم اور آسمان کے رب کی قسم یہاں اپنے آپ کو لے کر آئے مجھے زمین کی قسم اور زمین کے رب کی قسم مجھے تیری جان کی قسم تیری جان کے بنانے والے رب کی قسم یہ گیارہ قسموں کے بعد کہتا ہے اپنے آپ کو ٹھیک کر لے تو تو کامیاب ہے اور اپنے آپ کو تو نے غفلت میں ڈال دیا تو تو ناکام ہے تیری کامیابی بھی تیرے اندر ہے اور تیری ناکامی بھی تیرے اندر ہے